الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون وقال الله تعالى يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والذاكرين والحمد لله رب العالمين एक मरतबा दुरूद शुरू कर جو شخص سو مرتبہ روزانہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دو انعام عطا فرماتے ہیں فرمایا پہلا انعام یہ دیتے ہیں کہ اس کے ماتھے پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ شخص جہنم سے بری ہے براءت من النار دوسرا انعام براءت من النفاق نفاق سے بھی بری ہے منافق نہیں ہے اللہ ہم سب کو کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ حضرات روزانہ سو مرتبہ درود شریف پڑھتے ہوں گے اور اسی کے اندر کامیابی میرے بھائی جہنم سے چھٹکارے کے اندر فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز فرمایا جو جہنم سے ہٹا دیا گیا جنت کے اندر داخل کر دیا گیا یہ شخص کامیاب ہے اور سننے کا اور کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان عمل پر آ جائے صرف سبحان اللہ موقع پر کہہ دینا یہ کافی نہیں میرے پیار ایک عورت کسی مولانا صاحب کے پاس گئی اور جا کر کہا کہ میرا جی تو چاہتا ہے نماز پڑھوں لیکن وضو نہیں آتا مجھے مولانا صاحب نے وضو کرا دیا چلا وضو کر لو نماز پڑھا تو طریقہ بھی سیکھ لیا کچھ عرصے بعد پھر مولانا صاحب ملے اب نماز پڑھ رہی ہے میری بہن نماز پڑھ رہی ہے ہاں جی پڑھ رہی ہے اور وضو بھی کرتی ہوگی وہ تو آپ نے کرا دیا تھا وضو وضو کافی ہے تو ایک مرتبہ یا ایک دن پڑھ لینا کافی نہیں ہے بلکہ بار بار ہر وقت زبان پر درود شریف رہے وہ لوگ جو حافظ نہیں ہیں حافظ اپنی منزل پڑھے چلتے پھرتے قرآن پڑھے اور سو مرتبہ رات کو سوتے وقت درود شریف بھی پڑھ لیں
और आवाम के पास तो उनके लिए तो भाई ज्यादा पढ़ने का मौका है, हुजूर के कुर्ब हासिल करने का मौका है। अल्लाह हम सबको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत नसीब फरमाए, आपकी सुन्नतों पर चलने का की मोहब्बत और इसकी हिदायत अल्लाह हमें नसीब फरमाए। गुज़िश्ता जुमे बात चल रही थी कि शैतान इंसान की गुद्दी पर तीन गिरे लगा देता है, तीन गिरे लगा देता है, इसलिए इंसान सुबह उठता नहीं है और फिर सारा निज़ाम दरम दरम। रात का जो काम है वो दिन को हो रहा है, दिन का काम रात को हो रहा है, तो हमने तो अल्लाह के निज़ाम को तब्दील कर दिए, इसलिए बरकतें ख़त्म हो गई, बरकतें ख़त्म हो गई। अल्लाह ने रात बनाई है सोने के लिए, दिन बनाया माश के लिए, हम रात को कारोबार करते हैं दिन को सो जाते हैं, इसलिए बीमारियां भी ऐसी जन्म ले रही हैं। सुबह जब नहीं उठेंगे तो बीमारियां ख़त्म नहीं होंगी, जब इंसान सुबह उठता है ना तो कई बीमारियां सुबह के वक्त अल्लाह ख़त्म फरमा देते हैं, सुबह की आबोहवा ऐसी है। आपने अंग्रेजों को देखा सुबह 3 बजे उठकर जो है वो चहलकदमी कर रहे होते, हालांकि इबादत नहीं है उनके यहाँ, हमारे यहाँ तो इबादत है तहज्जुद, वो सिर्फ अपनी सेहत के लिए क्या कर रहे होते हैं, 3 बजे 3:30 4 बजे उठ के बाजारों में चक्कर लगा रहे होते हैं। जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 2100 साल पहले हमें बतला दिया कि सुबह के उठने के अंदर आखिरत में भी निजात है, दुनिया की बीमारियों से भी अल्लाह महफूज फरमाता है। तो हमने निज़ाम बदल दिया, जब तक इस निज़ाम को नहीं बदलेंगे उस वक्त तक खैर और बरकत नहीं होगी। पैसा तो आ जाएगा, पैसा तो आ रहा है, बरकत ख़त्म हो गई, सुकून जिंदगी के अंदर ख़त्म हो गया, तो निज़ाम को तब्दील करना है, तरीका तब्दील करना है आपको। जो अल्लाह ने तरीका बताया वो तरीका इख्तियार करना है। एक आदमी यहां मेहमान आ गए, 4 पहिया काम किए, 2 मेहमान आ गए, उसने किसी के हाथ घर के अंदर हमसाये के पास भेजा, जब 2 4 पहियों ले आओ जाए, अपने बेटे को भेजा। अब बेटा गया, दरवाजा खटखटाया, 2 4 पहिये चाहिए, अंदर से एक आदमी आया, उसने कहा कि भाई हमारे घर के अंदर तो 2 4 पहिये हैं, एक पे मैं सोता हूँ और मेरी अम्मा सोती है, एक पे मैं और मेरी अम्मा और दूसरी पे मेरा बाप और मेरी बीवी सोती है, बात समझ रहे, एक पे मैं सोता हूँ और मेरी अम्मा सोती है, दूसरी पे मेरा बाप सोता है और मेरी बीवी सोती है। उसने कहा भाई 4 पाई तो अच्छे तुम मुझे ना दो, लेकिन अपना तरीका तब्दील करो, ये जो सोने का तरीका है ना तुम्हारा ये बड़ा गलत है, इसको तब्दील कर लो, 4 पाई की हमें जरूरत नहीं है। तो बात ऐसे बोले होते, ऐसे जाहिल होते, आजकल भी ऐसे कराने तमीज ही नहीं है। तो आजकल जो बरकतें ख़त्म हो गई हैं उसकी वजह क्या है, जिसको अल्लाह कह रहे हैं वजह नहार माशा, हमने दिन को तुम्हारे लिए माश का जरिया बनाया, वजालना नौमकुम सुबाता, और तुम्हारी नींद को हमने बायस राहत बनाया है कि उसमें सोते हो और सुबह फिर थके मांदे होते हो, रात को सुबह फ्रेश हो जाते हो, तो हमने उस निज़ाम को ही बदल दिया। वजह क्या है कि शैतान ने ऐसी धुन लगा दी पैसे की कि पता ही नहीं है कि अब अल्लाह का निज़ाम क्या है, अल्लाह का कानून क्या है, अल्लाह का हुक्म क्या, बस पैसा पैसा पैसा, शोहरत और पैसा। सूरह यासीन के अंदर 23वें पारे में अल्लाह फरमा रहे हैं अलम अअहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला तअबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, क्या बनी आदम क्या मैंने तुमसे ये नहीं कहा था कि शैतान के पीछे ना चलना, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, तुम्हारा शरी दुश्मन है, वाज़े दुश्मन, वाले अबुदूनी मेरी पैरवी करना, हादा सिरातुल मुस्तकीम, ये सीधा रास्ता है।
وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا, اس نے تو تم سے پہلے بڑی قوموں کو گمراہ کر دیا, جہنم میں لے گیا. اَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ, کیا آپ تم نہیں سمجھ رہے؟ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ, فرمایا کہ پھر کہا جائے گا یہ وہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. اِصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ, آج اس کے اندر داخل ہو جاؤ. تو شیطان یہ انسان سے یہ جو نظام کی تبدیلی ہے اور نظام گڑبڑ جو ہو رہا ہے, ویسے تو انسان کے اندر ایک نفس امارہ ہے, وہ بھی انسان سے گناہ کرواتا ہے. انسان کا نفس بھی اس سے کیا کرواتا ہے؟ گناہ کرواتا ہے. ایک شیطان کرواتا ہے, ایک نفس دوبارہ. اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. یوسف علیہ السلام و تسلیم کو جب اللہ نے محفوظ فرمایا تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي, میں اپنے نفس سے بری نہیں ہوں. اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ, کہ نفس تو انسان کو بہت زیادہ برائی کا حکم دینے والا ہے. الا ما رحم ربی, جس پر میرا رب رحم کر دے وہی بچتا ہے. ان ربی غفور رحیم, فرمایا میرا رب بڑا بخشنے والا ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے. ایک جگہ ارشاد فرمایا یعیدہم ویمنیہم وما یعیدہم الشیطان الا غرورا, یعیدہم ویمنیہم, شیطان تم سے وعدے کرتا ہے یہ ہو جائے گا, یہ کر لو تو یہ ہو جائے گا, یہ کر لو تو یہ ہو جائے گا, پوری زندگی امیدیں. یہی وجہ کہ آج کل کیا ہو رہا ہے, انسان کچھ نہیں دیکھتا, حلال و حرام نہیں دیکھتا, بس کہتا ہے پیسہ آ جائے, کسی کی زمین دبا لی اور بعد میں عمرہ کر لیا. ایسا ہو رہا ہے, کسی کی زمین دبا لی, بعض لوگ ہے یہ کام یہی کر رہے ہیں, کسی لوگوں کی زمینیں دبائی اور مسجد بنوا دی, کچھ پیسوں کی مسجد بنوا دی, باقی خدا یاشی کر لی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, مدرسے میں پیسے دے دیے, غریبوں کی مدد کر دی, رفاہی کاموں کے اندر پیسہ لگا دیا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حرام مال سے تو صدقہ قبول ہوتا ہی نہیں, جتنا مرضی کا حرام مال سے صدقہ قبول نہیں ہوتا. حرام مال اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو ثواب نہیں ہوگا, یہ ہو سکتا ہے کہ عذاب دگنا ہو جائے, یہ ہو سکتا ہے, لیکن ثواب نہیں ملے گا کیونکہ مذاق ہے اللہ کے ساتھ. کسی کی زمین دبا لی, نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے ایک ہاتھ زمین کسی کی دبا لی, ایک زرا زمین کسی کی دبا لی, قیامت کے دن ساتوں زمین ساتوں آسمان کا توق بنا کر اس کے گلے کے اندر لپیٹ دیا جائے گا. آج ہم کہتے نہیں یہ تو میری زمین ہے بھائی, میں نہیں لینی, مقدمہ چاہ رہے, پیسہ ضائع کر رہے, تو اتنی سی زمین اگر کوئی لے لے گا تو کیا ہو جائے گا اسے, کیا ہو جائے گا اسے, چھوڑ دو, دنیا ہے آپ نے کون سی ساری جگہ پہ رہنا, بھائی ایک برلا جگہ ہی رہنے کے لیے کافی ہے مسلمان کے لیے, چار پانچ برلے کافی ہے, لیکن وہ جو ہے نا وہ ہزاروں ایکڑ کا مالک ہے, ہزاروں جو ہے نا وہ مرغوں کا مالک ہے, لیکن پھر بھی حوث پوری نہیں ہوگی. وجہ کیا ہے کہ شیطان کہہ رہے کہ بھائی آج اتنا, آج اتنا, کل اتنا ہونا چاہیے, یا عید ممبئی بند نہیں ہوں, آرزوئیں دلا رہے ہیں. اما عید الشیطان پورا, فرمایا شیطان تمہیں دھوکے کا وعدہ کر رہا ہے. اولئک مأواہم جہنم, ایسے لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے. ولا یجدون عنہا محیصا, پھر وہاں سے چھٹکارا نہیں ہوگا کہ اللہ کی عدالت سے کوئی نکل آئے باہر, یہ تو نہیں ہو سکتا, یہاں تو پیسہ دے کے نکل آئے, وہاں اللہ کی عدالت میں چھٹکارا نہیں. ولا یجدون عنہا محیصا, اللہ کی چھٹکارا میں جب پکڑ آ جائے گی پھر ختم. تو شیطان جو ہے یہ انسان کو بردلا رہا ہے.
سری دشمن ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، فرمایا شیطان تمہارا سری دشمن ہے، اس کو دشمن بنا لو۔ تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے قائد لکھی، مجھے واقعہ یاد آ گیا کہ ایک آدمی رات کو بستر پر پیشاب کر دیتا تھا۔ عام بیماری کسی کو، کئی لوگوں کو ہوتی ہے، بڑے ہو کر بھی کر دیتے ہیں، بیماری ہے۔ تو اس کی بیوی روزانہ اسے ڈانٹتی، کتنا بڑا ہو گیا ہے اور بستر پر روکتا ہے تو ابھی تک تجھے شرم نہیں آتی۔ وہ بیچارہ سنتا بات، ایک دن کہتا کہ میں کیا کروں، پلے لو کہ میں کیا کراں، شیطان آتا ہے رات میں تو میں نے سیرا کرا ہے، کبھی کبھی کتنے لا جائے، کبھی کتنے لا جائے۔ وہ کبھی راستے پھر ایک جگہ بٹھاتا ہے اور مجھے کہتا ہے یہاں پیشاب کر لو۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں بیت الخلاء کے اندر بیٹھا ہوں، لہٰذا میں پیشاب کر دیتا ہوں، میرے تو اس کے اندر میرا گناہ کوئی نہیں۔ اس نے کہا اچھا، بیوی نے کہا اچھا، اور میاں بیوی تھوڑے جو ہے نا غریب بھی تھے۔ اس نے کہا شیطان یہ تو خزانوں کا بادشاہ ہے، تیری اس کے ساتھ دوستی ہے، راتوں کو تجھے سیر بھی کراتا ہے، چلو جب اب آئے گا نا تو اسے کہنا کہ خزانے کا پتہ دے دے ہمیں، کوئی کہاں پر خزانہ ہے، وہاں سے جا کے خزانہ لے آئیں گے، کوئی ہماری حالت بھی بہتر ہو جائے گی، گھر کا چولہا جو ہے نا اسی طرح چلے گا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، آج رات جب آئے گا تو پھر ایسے کروں گا، آج رات آئے اس سے کہوں گا۔ رات کو پھر شیطان آیا، ادھر ادھر لے گیا۔ اس نے کہا کہ پھر میں خزانہ جو ہے چاہتا ہوں، غریب آدمی ہوں، خزانہ چاہتا ہوں۔ اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، خزانہ مل جائے گا۔ فلاں جگہ ایک بہت بڑے گودام کے اندر لے گیا، یہ اشرفیہ کے اندر توڑے، کہ جتنی چائے اٹھا سکتا ہے۔ اس نے کہا چلو ایک دو جانے میرے کندھے پہ لدوا دے، تو شیطان نے ایک بولی اس کی کمر پر لاد دی۔ اب وہ جب اس کو اٹھانے لگا تو پیشاب کے ساتھ ساتھ پخانہ بھی نکل گیا، سویا ہوا تھا نیند کے اندر، جب اس کو اٹھانے لگا تو اتنا وزن، انسان اس کو چیز کو محسوس کر رہا ہوتا ہے نا، جب انسان خواب کے اندر ہوتا ہے اچھی بری چیز کو محسوس کر رہا ہوتا ہے، تو پیشاب کے ساتھ ساتھ پخانہ بھی نکل گیا۔ اب صبح اٹھا تو بیوی نے اور زیادہ ڈانٹا۔ جو تھانوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ دنیا کی مثال یہی ہے، دنیا پر کھانا ہے، جب آنکھ بند ہو جائے گی پھر پتہ چلے گا دنیا کیا تھی، ہمیں کرنا کیا چاہیے تھا، شیطان کے پیچھے لگے رہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔